यस्सु ने जब लोगों की इस भीड़ को देखा तो पहाड़ के ऊपर चढ़कर बैठ गए। उसके शागिर्द भी उसके पास आए। तब यस्सु ने ये तालीम देनी शुरू की और कहा, मुबारक हैं वो लोग जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमानी बादशाहत उन्हीं के लिए है। मुबारक हैं वो लोग हैं जो गमज़दा हैं, क्योंकि खुदा की तरफ से तसल्ली मिलेगी। मुबारक हैं वो लोग जो हलीम हैं, क्योंकि वो खुदा के वादे से ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो लोग जो रास्तबाज भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि खुदा उनको आसूदा और खुशहाल करेगा। मुबारक हैं वो लोग जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किए जाएंगे। मुबारक हैं वो लोग जो पाक हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक हैं वो लोग जो सुलह कराते हैं, वो तो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक हैं वो लोग जो रास्तबाजी करने के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमानी बादशाहत उन्हीं के लिए होगी। लोग मेरी पैरवी करने की वजह से तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे और जुल्म ज्यादती करेंगे और तुम पर गलत और झूठी बातों के इल्जाम लगाएंगे, तो तुम काबिल मुबारकबाद होगे। खुशी करना और शादमां होना, इसलिए कि जन्नत में तुम उसका बड़ा बदला पाओगे, क्योंकि तुमसे पहले गुजरे हुए नबियों के साथ भी लोग ऐसा ही सुलूक किया करते थे। तुम जमीन के लिए नमक की मानिंद हो। अगर नमक अपना मज़ा खो दे तो दोबारा उसे नमकीन नहीं बना सकते, और उस नमक से कोई फायदा ना होगा। लोग उसको बाहर फेंक कर पैरों तले रौंद देंगे। तुम सारी दुनिया के लिए रोशनी हो। जो शहर पहाड़ की चोटी पर बनाया जाता है वो छुप नहीं सकता। लोग रोशनी को बर्तन के नीचे नहीं रखते, बल्कि लोग उस चिराग को शमादान में रखते हैं। तब कहीं रोशनी तमाम घर के लोगों को पहुंचती है। इसी तरह तुम लोगों को रोशनी देने वाले बनो, कि तुम्हारी नेकियों को देखकर वो तुम्हारे बाप की हम्द और तारीफ व तौसीफ करें कि जो आसमानों में है। ये न समझो कि मैं मूसा की किताब शरीयत और नबियों की तालीमात को मनसूख या बेकार करने के लिए आया हूँ। मैं उनको मनसूख करने के बजाय उनको पूरा करने के लिए आया हूँ। मैं तुमसे सच ही कहता हूँ कि ज़मीन व आसमान के फना होने तक शरीयत से कुछ भी गायब ना होगा। शरीयत का एक हर्फ या उसका एक लफ्ज़ भी गायब ना होगा, जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। हर इंसान को चाहिए कि वो हर हुक्म, बल्कि छोटे अहकाम की भी तामील में फर्माबरदार बने। अगर कोई उन अहकामात में से किसी एक की तामील में नाफरमानी करे और दूसरे लोगों को भी उस नाफरमानी की तालीम दे, तो वो खुदा की बादशाहत में इंतहाई हकीर होगा। लेकिन अगर वो शरीयत का फर्माबरदार होकर ज़िंदगी गुजारने और दूसरों को शरीयत का पाबंद होने की तलकीन करने वाला खुदा की बादशाहत में बहुत अहम होगा। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं कि मौल्लमीन शरीयत से और फरीसियों से बेहतर काम ही तुमको करना चाहिए, वरना तुम खुदा की बादशाहत में दाखिल ना हो सकोगे। वो बात एक अरसा से पहले लोगों से कही गई थी, जिसको तुमने सुना था, किसी का कत्ल नहीं करना चाहिए। जो शख्स किसी का कत्ल करे उसका इंसाफ किया जाएगा। लेकिन मैं तुमसे जो कहता हूं कि तुम किसी पर गुस्सा न करो। हर एक तुम्हारा भाई है। अगर तुम दूसरों पर गुस्सा करोगे तो तुम्हारा फैसला होगा, और अगर तुम किसी को बुरा कहोगे तो तुमसे यहूदियों की अदालत में चाराजोई होगी। अगर तुम किसी को नादान या उज्झड़ के नाम से पुकारोगे तो दोज़ख की आग के मुस्तहिक होगे। इसलिए जब तुम अपनी नज़र कुर्बानगाह में पेश करने आओ और ये भी याद आ जाए कि तुम पर तुम्हारे भाई की नाराज़गी है, तो तब अपनी नज़र कुर्बानगाह के नज़दीक ही छोड़ दो और पहले जाकर उसके साथ मेल मिलाप पैदा करो, और फिर इसके बाद आकर अपनी नज़र पेश करो। अगर तुम्हारा दुश्मन तुम्हें अदालत में खींचे ले जा रहा हो तो तुम जल्द उसके दोस्त हो जाओ, और तुमको अदालत जाने से पेशतर ही ऐसा करना चाहिए। अगर तुम उसके दोस्त न बनोगे तो वो तुम्हें मुंसिफ के सामने ले जाएगा। मुंसिफ तुम्हें सिपाही के हवाले करेगा ताकि तुम्हें कैद में डाला जाए। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक तुम कौड़ी कौड़ी को अदा न करो, तुम कैद से रिहा न होगे। इस बात को तुम सुन चुके हो कि ये कहा गया है, तुम ज़िना के मुर्तकिब न हो। मैं तुमसे कहता हूं कि अगर कोई शख्स किसी गैर औरत को ज़िना की नज़र से देखे और उससे जिनसी ताल्लुक़ कायम करना चाहे, तो गोया उसने अपने ज़हन में औरत से ज़िना किया। अगर तेरी दाहिनी आंख तुझे गुनाह के कामों में मुलव्विस कर दे तो तू उसको निकालकर फेंक दे, इसलिए कि तेरा पूरा बदन जहन्नुम में जाने के बजाय बेहतर यही होगा कि बदन के एक हिस्सा को अलग कर दिया जाए। अगर तेरा दाहिना हाथ तुझे गुनाह का मुर्तकिब करे तो उसको काटकर फेंक दे,
اس لیے کہ تیرا پورا بدن جہنم میں جانے کے بجائے بہتر یہی ہوگا کہ بدن کے ایک حصہ کو الگ کر دیا جائے۔ یہ بات کہی گئی ہے کہ جو کوئی اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کو تحریری طلاق نامہ دے، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کوئی بھی شخص جو اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے تو وہ اپنی بیوی کو حرام کاری کرنے کے گناہ کا قصوروار بناتا ہے۔ کسی بھی شخص کو اپنی بیوی کو طلاق دینے کا صرف ایک ہی وجہ ہے، وہ یہ کہ اس کی بیوی نے کسی غیر مرد سے جنسی تعلقات قائم کی ہو، اور کوئی بھی شخص اس طلاق شدہ عورت سے شادی کرتا ہے تو وہ حرام کاری کا گناہ کرنے کا قصوروار ہے۔ دوبارہ تم سن چکے ہو تمہارے اجداد سے کہی ہوئی بات کہ قسموں کو مت توڑو جو تم نے کھائی ہے، اور خداوند کے نام پر کھائی ہوئی قسم کو پورا کرو، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ قسم ہرگز نہ کھاؤ۔ جنت کے نام پر بھی قسم نہ کھاؤ کیونکہ جنت خدا کا تخت ہے۔ زمین کے نام پر بھی قسم نہ کھاؤ کیونکہ زمین خدا کے پیروں کی چوکی ہے۔ یروشلم کے نام پر بھی قسم نہ کھاؤ کیونکہ وہ عظیم شہنشاہ کا شہر ہے۔ تم اپنے سروں کی بھی قسمیں نہ کھاؤ کیونکہ تمہارے سر کا ایک بال بھی سیاہ یا سفید کرنا تمہارے لیے ممکن نہیں۔ اگر صحیح ہے تو کہو ٹھیک ہے، اور اگر صحیح نہیں ہے تو کہو ٹھیک نہیں ہے۔ تم اس سے بڑھ کر جو کہتے ہو تو وہ بدی سے ہے۔ تم سن چکے ہو کہ کہا گیا تھا کہ آنکھ کے بدلے آنکھ اور دانت کے بدلے دانت۔ میں تم سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ برے شخص کے مقابلے میں کھڑے نہ ہو۔ اگر کوئی تمہارے دائیں گال پر تھپڑ مارے تو اس کے لیے دوسرا بایاں گال بھی پیش کرو۔ اگر تم سے کوئی کرتا لینے کے لیے تم کو عدالت میں کھینچ لے جائے تو تم اس کو اپنا چوغا بھی دے دو۔ اگر کوئی تم کو زبردستی 1 میل بیکار چلنے کے لیے کہے تو اس کے ساتھ 2 میل چلے جاؤ۔ کوئی بھی تم سے اگر کوئی چیز پوچھے جو تمہارے پاس ہے تو وہ اس کو دے دو۔ اگر کوئی تم سے قرض لینے کے لیے آئے تو تم اس کو انکار نہ کرو۔ تو اپنے پڑوسی سے محبت کر اور اپنے دشمن سے نفرت کر، اس کہی ہوئی بات کو تم نے سنا ہے، لیکن میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ تم اپنے دشمنوں سے محبت کرو اور تمہارا نقصان پہنچانے والے کے لیے تم دعا کرو، تب تم آسمان میں رہنے والے تمہارے باپ کے حقیقی بچے ہوگے، کیونکہ تمہارا باپ سورج کو نکالتا اور چمکاتا ہے، دونوں کے لیے، بروں اور نیکوں، دونوں کے لیے بارش بھیجتا ہے، دونوں کے لیے، راست باز اور غیر راست باز۔ تم سے محبت رکھنے والوں سے اگر تم بھی محبت رکھو گے تو تم کو اس سے کیا صلہ ملے گا؟ اس لیے کہ محصول وصول کرنے والے بھی تو ایسا ہی کرتے ہیں۔ اگر تم صرف اپنے دوستوں کے حق میں اچھے بننا چاہتے ہو تو ایسے میں تم دوسروں سے کوئی اتنے اچھے نہیں ہو، اس لیے کہ خدا کو نہ پہچاننے والے لوگ بھی اپنے دوستوں سے اچھے رہتے ہیں۔ اس لیے جیسا کہ تمہارا باپ آسمانوں میں ہے اسی طرح تم کو بھی کامل بننا چاہیے۔ الہی برکات اور نئی بادشاہت کے معیار۔ مبارکبادیاں۔ باب کا آغاز مبارکبادیوں سے ہوتا ہے، جہاں یسوع نے دنیاوی خوشی کے تصور کو یکسر بدل دیا۔ انہوں نے مال و دولت یا طاقت کے بجائے دل کی غریبی، حلم، رحم دلی، پاکیزگی اور صلح جوئی کو حقیقی خوشی اور آسمانی بادشاہت کا معیار قرار دیا۔ یہ حصہ ظاہر کرتا ہے کہ خدا کی بادشاہت میں وہی لوگ سرفراز ہوں گے جو دنیا کی نظر میں عاجز یا ستائے ہوئے ہیں۔ شاگردوں کی عالمی ذمہ داری، نمک اور روشنی۔ یسوع نے اپنے پیروکاروں کو زمین کا نمک اور دنیا کی روشنی قرار دے کر ان کی ذمہ داری متعین کی۔ نمک کا کام خرابی سے بچانا اور ذائقہ دینا ہے، جبکہ روشنی کا کام اندھیرے کو دور کرنا ہے۔ اس کا سیاق و سباق یہ ہے کہ ایمانداروں کو اپنی نیکیوں کے ذریعے معاشرے میں مثبت تبدیلی لانی چاہیے، تاکہ لوگ ان کے نیک اعمال دیکھ کر آسمانی باپ کی تمجید کریں۔ شریعت کی تکمیل اور باطنی راست بازی۔ اس حصے میں یسوع نے واضح کیا کہ وہ موسیٰ کی شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ اسے مکمل کرنے آئے ہیں۔ انہوں نے شریعت کی تشریح محض ظاہری عمل جیسے قتل یا زنا تک محدود رکھنے کے بجائے اسے انسان کی نیت اور دل کے خیالات تک پھیلا دیا۔ انہوں نے بتایا کہ غصہ کرنا قتل کے برابر اور بری نظر ڈالنا زنا کے مترادف ہے۔ یسوع نے تاکید کی کہ تمہاری راست بازی فریسیوں یعنی مذہبی پیشواؤں کی ظاہری پارسائی سے کہیں زیادہ گہری ہونی چاہیے۔ اعلیٰ اخلاقی معیار، محبت اور کمال۔ باب کے اختتام پر یسوع نے قدیم آنکھ کے بدلے آنکھ کے قانون کی جگہ ایثار اور بے غرض محبت کا درس دیا۔
انہوں نے دشمنوں سے محبت کرنے اور ستانے والوں کے لیے دعا کرنے کی تعلیم دی تاکہ انسان اپنے آسمانی باپ کی مانند کامل بن سکے۔ یہ تعلیم انسان کو بدلہ لینے کی جبلت سے نکال کر الہی فطرت کی بلندیوں تک لے جاتی ہے، جہاں وہ نیک و بد سب کے ساتھ بھلائی کرنا سیکھتا ہے۔